فرحان وزیر جو کہ ایک سماجی کارکن رہنما ہے، میں نے ساتھ میں پائلر ایک ادارہ جو کہ ورکرز کے اور کا کہتے ہیں لیبر کے رائٹس کے لیے کام کرتا ہے، اور ساتھ میں چار لواحقین کے خاندان حمزہ، طلحہ اور فیضان، اور ساتھ میں عمیر جس کا کہتے ہیں انتقال جو ہے وہ کھارا در میں ہوا تھا، ان چاروں کے خاندان کے ساتھ آج ہم نے سندھ ہائی کورٹ میں ایک پٹیشن دائر کی ہے کہ الیکٹرک کے خلاف اور نیپرا کے خلاف۔ ہم نے اس کے اوپر پانچ سال پہلے سے آواز اٹھانا شروع کی کہ یہ کون سا نیا ڈرامہ ہو رہا ہے، اور ہوتے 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 اب جب بارشیں آئیں سامنے، بارشوں سے پہلے ہی بلکہ جب عید الفطر میں 26-27 رمضان کو ملیر کے ایک شخص رکشہ ڈرائیور کو فواد کو کرنٹ لگا، اس واقعے کے اندر پھر ہم اترے، ہم نے دیکھا کوئی سیاسی پارٹی بولنے کو تیار نہیں ہے، کوئی سیاسی رہنما، کوئی لیڈر، کوئی ایم این اے، کوئی ایم پی اے۔ پھر ہم پریشان ہوئے کہ ہم نے دیکھا کہ میڈیا چینلس کی خاموشی اتنے بڑے پیمانے پہ کہ لوگ کرنٹ لگنے سے مر رہے ہیں اور کوئی آواز اٹھانے کو تیار نہیں ہے۔ تو ہم نے باقاعدہ طور پہ آواز اٹھائی اور 15 دن کی محنت کے بعد پہلی ایف آئی آر لانچ کرائی کہ الیکٹرک کے سی ای او مونی سنگھی کے خلاف۔ یہ کہ الیکٹرک اتنا بگڑ کیسے گیا، چونکہ ایک بگڑی ہوئی اولاد کی طرح جو فور ویلر بھگاتے ہوئے پھرتی ہے، اس طرح کہ الیکٹرک کا رویہ کیسے ہے کہ پہلے انہوں نے تارے بیچیں، کاپر کی بیچ دیں، ایلومینیم کی لگا دیں، کوئی انکوائری ہوئی، کوئی سوال ہوا، نہیں ہوا۔ پھر انہوں نے اضافی بل جمع کرانا شروع کر دیے، ٹائم آف ویوز کے انہوں نے بل نہیں دیے، نیپرا کے قانون کی خلاف ورزی کی، 50 لوگوں نے کمپلین نہیں کی، نیپرا میں انکوائری لانچ کرنے کی کوشش کی، کچھ نہیں ہوا۔ انہوں نے کہا یہاں بھی ہمارا کوئی کچھ نہیں بگاڑے گا۔ دیکھیں اس وقت کے الیکٹرک جس بنیادی چیز سے بھاگ رہا ہے، بنیادی چیز سے، وہ بنیادی چیز یہ ہے کہ ذمہ داری کا تعین نہ ہو، کوئی عدالتی حکم یہ نہ کہے کہ یہ جتنی بھی اموات کراچی میں ہوئی ہیں یہ کے الیکٹرک کی جانب سے ہوئی ہیں، ابھی مفروضے ہیں، ابھی الزامات ہیں، میں کہہ رہا ہوں وہ نہیں مان رہے، وہ کہہ رہے ہیں میں نہیں مان رہا۔ انفارچونیٹلی کراچی کے اندر illegal extended networks ہیں، وہ بھی موجود ہیں، اینڈ ویل گو کیس بائی کیس اینڈ ویل ٹرائی آر بیسٹ ٹو پرووائڈ انفارمیشن۔ اس کے علاوہ جو کچھ بچ جائیں گے، جہاں پہ کہ شاید ہو سکتا ہے کہ کوئی ہمارا نیٹورک انوالو ہو بھی، اور یقیناً ہوگا، مطلب یہ میں نہیں کہہ سکتا کہ سارے کے سارے میں کہیں کا نیٹورک انوالو نہیں تھا، وہاں پہ ہم پہلے بھی لوگوں کو بار بار بتا رہے ہیں کہ وہاں پہ جو یہ کیبل ٹی وی ہے اس کے اندر بھی کرنٹ ہوتا ہے، اور شاید ہم نے اب کراچی کے شہریوں کو یہ بات بہت اچھی طرح بتا دی ہے کہ نیٹورک میں جو یہ کیبل کے بوسٹرز لگے ہوئے ہیں یہ کرنٹ لیتے ہیں، اور جب کے ای کا نیٹورک بند بھی ہوتا ہے تو بھی ان میں کرنٹ ہوتا ہے، اور پھر یہ ایک بڑا سا کمپلیکیٹڈ ڈسکشن ہے کہ کیا کے ای ان کو ہٹا سکتا ہے، کیا اس کرنٹ کے باوجود بھی کے ای کوئی ایسا سسٹم لا سکتا ہے کہ یہ کرنٹ کے ساتھ اگر کوئی لیکیج ہو تو بھی کے الیکٹرک اس کو پروٹیکٹ کرے، یہ بہت ایک ڈیبیٹیبل بات ہے۔ اس کے بعد بھی کہیں کہ ہماری ذمہ داری ثابت ہوتی ہے تو ہم ایک لا ابائڈنگ سٹیزن آف دا کنٹری ہیں، وی انڈرسٹینڈ آر رسپانسبلٹی، ہم سے جو کچھ بھی ہو سکتا ہوگا وہ ہم کریں گے، چاہے اس میں ان کی فیملی کی کوئی سپورٹ ہو، چاہے کوئی کمپنسیشن ہو، چاہے کسی کو نوکری دینی ہو، کسی کو واپس تو نہیں لایا جا سکتا، مگر ہمارا جو بھی رول بنتا ہوگا ہم اس سے پیچھے نہیں ہٹیں گے۔ وہ بچے جو اپنے باپ کے بغیر چل نہیں سکتے تھے، اس قاتل کے الیکٹرک کی وجہ سے آج وہ تنہا ہیں، روز روتے ہیں۔ ہم کتنی بھی کوشش کر لیں نا باپ بننے کی، لیکن جو باپ ہوتا ہے نا وہ باپ ہی ہوتا ہے۔ چاچا محبت دے سکتا ہے، لیکن جو باپ کی شفقت ہے نا وہ نہیں دے سکتا۔ ہم وہ بھی نہیں کہتے کہ آپ ہمیں معاوضہ دیں، ہم کہتے ہیں پورا سسٹم صحیح کر کے دیں، اگلی بار بارشوں میں کھمبے کے ساتھ ایسے پکڑ کے تصویر نکالوں، پی ایم ٹی کے نیچے کھڑے ہو جاؤں، مجھے یہ ڈر نہیں ہو کہ میں پی ایم ٹی کے نیچے جاؤں گا تو مجھے کرنٹ لگ جائے گا۔ ابھی ریسنٹلی میرے بھائی کے بعد میں اپنے بیٹوں کو کہتا ہوں، میرے بیٹے 18 سال کے،
मैं अपने बेटे को कहता हूँ कि बारिश में आपने पीएमटी के करीब नहीं जाना। What I want to question K Electric, that they have conveniently put the blame on the TV cables and internet. So my question to K Electric, that why have you been sleeping for the last 14 years? Took 30 deaths to wake you up? हमारे मुल्क में एक ट्रेडिशन बना हुआ है, द रिच द पावरफुल गेट अवे विद मर्डर, मनी कॉन्टैक्ट्स इन्फ्लुएंस। लेकिन मैं जो बात करना चाह रहा हूँ, और ये प्लीज़ आप इसको प्रोपगेट कीजिएगा, कि आज किसी के इलेक्ट्रिक की आज की सूरत हाल ये है कि उनकी ओनरशिप बिलोंग्स टू अ कंपनी विच हैज़ गॉन बैंकक्रप्ट इंटरनेशनली, विच इज़ द अबराज ग्रुप। अगर ये किसी सिविलाइज कंट्री में इशू आता तो द रेगुलेटरी अथॉरिटी और द गवर्नमेंट वुड हैव इंटरवीन्ड एंड टेकन ओवर के इलेक्ट्रिक एंड टेकन ओवर द मैनेजमेंट, दैट सिंपल इज दैट। But because Karachi Electric is a very strategic asset of Pakistan, not Karachi alone. Karachi is the spinal cord of the Pakistan's economy, and energy security is one of the main things that to prop the economy of a country.